خصك الرحمن بالفضل والتيجان والروح والريحان يا حامل القرآن. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، إرغاما لمن جهد به وكفر، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق، لا يبلغ نبي ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا كتاب بعد كتابه ولا شريعة بعد شريعته صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب الأرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء، وهم كالنجوم في السماء للاهتداء والاقتداء، وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرب. وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياهم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. صدق الله المولانا العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. فهرستك مكمل كم بزرگ اور دوستو، اولاد اللہ تبارک و تعالیٰ کا بہت بڑا عطیہ ہے، دو اولو العزم پیغمبروں نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے اولاد مانگی، حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت زکریہ علیہ السلام، پتہ یہ چلا کہ اولاد کی خواہش ایک فطری چیز ہے اور بغیر اولاد کے ایک خوبصورت سماج کا تصور بھی نہیں ہو سکتا، اللہ تبارک و تعالی نے والدین کے اوپر، سرپرستوں پر، بلکہ پورے سماج پر بچوں کے حقوق بیان کر کے، بچوں کے حقوق متعین فرما کر ذمہ داری عائد کر دی، کہ
انسان کی آمد پر انسان کو خوش ہونا چاہیے، نہ کہ رنجیدہ اور فکر مند۔ نئے انسان کی آمد پر انسان کو خوش ہونا چاہیے، رنجیدہ اور فکر مند نہیں ہونا چاہیے۔ قرآن کریم میں جس جگہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی بشارت دی ہے، حضرت اسحاق علیہ السلام کی بشارت دی ہے، تو اس کو خوشخبری سے تعبیر فرمایا۔ فرماتے ہیں رب هب لي من الصالحين، یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے ابراہیم علیہ السلام یہ کہتے ہیں کہ مجھے نیک فرزند عطا فرما، تو اس کے جواب میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فَبَشَّرْنَاهُ بِغُلَامٍ حَلِيمٍ، بشرنا ہم نے ان کو بشارت دی، خوشخبری دی۔ تو اسماعیل علیہ السلام کی پیدا ہونے کی جو بات قرآن کریم نے کہی ہے اس کو خوشخبری سے تعبیر فرمایا۔ اور اسحاق علیہ السلام کی پیدائش کی جو بشارت دی گئی ہے اس کا ذکر بھی قرآن کریم نے فرمایا وَلَمَّا جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَى قَالُوا سَلَامًا، اللہ کے فرشتے لوط علیہ السلام کی بستی کو ہلاک کرنے کے لیے آئے۔ قوم لوط کے پاس جانے سے پہلے یہ فرشتے ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئے، اور ابراہیم علیہ السلام کے پاس یہ فرشتے اس لیے آئے تھے کہ ان کو اسحاق علیہ السلام کی بشارت ہے۔ واقعی کہاں السلام علیکم، سلامتی کی بات فرشتوں نے کی۔ قرآن کہتا ہے فما لبث ان جاء بعجل حنیف، ابراہیم علیہ السلام نے سلام کا جواب دیا اور ایک بنا ہوا بچڑا ان کے سامنے پیش کیا۔ انہیں پتا نہیں کہ یہ اللہ کے فرشتے ہیں جو کھانا نہیں کھاتے۔ قال السلام فما لبث ان جاء بعجل حنیف فلما راى ايديهم لا تصل اليه نكرهم واوجس منهم خيفه، جب ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھا رہے تو اپنے دل میں خوف محسوس کیا۔ جب کوئی دشمن ہوتا تھا اس زمانے میں تو وہ اس گھر کا کھانا نہیں کھاتا جس سے دشمنی ہوتی، وأوجس منهم خيفة، ان کے دل میں خوف پیدا ہو۔ تو فرشتوں نے اس پر کہا قالوا لا تخف، آپ خوف مت کیجیے، ہم تو قوم لوط کی طرف بھیجے گئے ان کو ہلاک کریں، انا ارسلنا الى قوم لوط، قوم لوط کی طرف ہم بھیجے گئے ہیں جن کو ہلاک کرنا ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام کی بیوی سارا رضی اللہ عنہ وہاں کھڑی تھی، وہ ہنسی، فرمایا وامرأته قائمة فضحكت، وہ ہنسی، جب وہ ہنسی تو پھر بشارت دی فبشرناها بإسحاق، کس سے تعبیر کیا؟ بشارت سے، خوشخبری سے۔ اور صرف اسحاق کی خوشخبری نہیں دی، اسحاق کے بعد یعقوب کی بھی بشارت تھی،
کہ بیٹا بھی ہوگا اور اس بیٹے سے ایک پوتا بھی ہوگا جس کا نام یعقوب ہوگا، ومن برائه اسحاق یعقوب. حضرت زکریہ علیہ السلام نے بھی اللہ تعالیٰ سے بیٹا مانگا، سورہ مریم میں اس کا ذکر ہے، فرمایا اذ نادى ربه نداء خفيا، چپکے سے دعا مانگی، اولاد دینے والا کون ہے؟ اللہ ہے، روزی دینے والا، مال دینے والا، اولاد دینے والا، دکھ درد دور کرنے والا، بگڑی بنانے والا اللہ ہے. نبیوں نے اپنی ضرورتوں کے لیے کس سے دعا مانگی؟ اذ نادى ربه نداء خفيا قال رب اني وهن العظم مني واشتعل الراس شيبا ولم اكن بدعائك رب شقيا. میرے بال سفید ہو گئے، ہڈیاں بری ہو گئی، اور میں تجھ سے مانگ کر کبھی محروم نہیں ہوا. وَإِنِّي خِفْتُ الْمَوَالِيَ مِنْ وَرَائِي وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا، مجھے میرے پیچھے جو ہے ان پر بھروسہ نہیں ہے کہ یہ جو وراثت ہے علم کی وہ اس کو آگے بڑھائیں گے یا نہیں بڑھائیں گے، مجھے ان پر بھروسہ نہیں ہے. اور میری بیوی بانج ہے، وَكَانَتِ امْرَأَتِي عَاقِرًا فَهَبْ لِي مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا، اپنی طرف سے تو انتظام کر، اولاد عطا کر. اس لیے میں نے پہلے کہا تھا کہ ولی اس کو کہتے ہیں کہ جو کام آتا ہے. یہاں لڑکے کو ولی سے تعبیر کیا، فَهَبْ لِي مِن لَّدُنكَ وَلِيًّا يرثني ويرث من آل يعقوب، جو میرا بھی وارث ہو اور آل یعقوب کا بھی وارث. یہ وراثت کس نے تھی؟ یہ علم میں تھی، دین میں تھی. وجعله رب رضيا، اب بشارت آتی، یا زکریا انا نبشرك بیحیا، یا زکریا انا نبشرک بغلام اسمه یحیی لم نجعل له من قبل سمیا. زکریا، ہم تجھ کو بشارت سناتے ہیں ایک لڑکے کی جس کا نام یحیی ہوگا، اور اس نام کا اس سے پہلے کوئی نہیں ہوگا. میں نے مختلف جگہوں سے قرآن کریم کی شناعیات آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، یہ بتانے کے لیے کہ اولاد کی پیدائش کی قرآن کریم میں نبیوں کو خوشخبری دی گئی. جہاں اولاد ہونے کو بتایا گیا ہے نبیوں کو، تو اس کو بشارت سے تعبیر کیا ہے، خوشخبری سے تعبیر. اس لیے انسان کو نئے انسان کے آنے پر خوش ہونا چاہیے، رنجیدہ نہیں ہونا چاہیے. اور اسلام نے لڑکے اور لڑکی میں کوئی تفریق نہیں کی. اسلام سے پہلے لڑکی کے پیدا ہونے کو باعث عار سمجھا جاتا، لڑکی کو گراں سمجھتے تھے اپنے اوپر. اسلام نے آ کے اس تفریق کو ختم کیا اور یہ بات بتائی کہ تمہیں نہیں پتا کہ تمہارے لیے لڑکی زیادہ بہتر ہے یا لڑکا زیادہ بہتر ہے. مشکل وقت میں لڑکی تمہارے زیادہ کام آئے گی یا لڑکا تمہارے زیادہ کام آئے گی؟ ایک واقعہ میں آپ کو سناؤں،
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لڑکے کو بوسہ دے رہے تو ایک صحابی نے کہا کہ آپ کے آنے کے بعد ہماری اولاد تو کیا ہمیں اپنے بھتیجوں سے بھی محبت ہو گئی اور بھتیجیوں سے بھی محبت ہو گئی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا بات کہاں تھی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری ایک لڑکی تھی, میری بیوی نے اس کو چھپا کے رکھا, وہ کہیں سفر میں تھے, لڑکی کی پیدائش ہوئی تو اس کو چھپایا. جب میں واپس آیا تو اس وقت وہ لڑکی بری ہو چکی تھی. ایک دن گھر میں ایک لڑکی داخل ہوئی, اس کا چلنا, اس کا بولنا, اس کا باتیں کرنا, اس کا خوبصورت چہرہ مجھے بہت بھلا معلوم ہوا. تو میں نے میری بیوی سے کہا کاش ہماری بھی ایسی کوئی لڑکی ہو. بیوی نے کہہ دیا کہ یہ ہماری بھی لڑکی, بس یہ سننا تھا کہ صرف حیرت بہت آئی, یہ جاہلیت والی حیرت. اب وہ پلان بنانے لگے کہ ان کو کیسے ختم کیا جائے. بظاہر بہت محبت کی, اور ایک دن کہا کہ آج لکڑیاں کاٹنے کے لیے جنگل میں جائیں. تو لڑکی کو لے کے گئے, گھڑا کھودنے لگے. جب گھڑا کھود رہے تھے, کھدا کھود رہے تھے, تو اس سے جو مٹی اڑتی تھی اس سے اس صحابی کے چہرے اور داڑھی میں مٹی آتی تھی, تو چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے وہ مٹی ہٹاتی, بالوں میں وہ مٹی پڑتی تھی تو اس کو اپنے ہاتھوں سے ہٹاتی. جب دھوپ آنے لگی تو اس نے اپنا دوپٹہ اتار کر اپنے باپ کو دھوپ سے بچانے کے لیے اپنے دوپٹے سے سایہ کیا. روایتوں میں نہیں یہ بات کیا. وہ لڑکی بار بار تقاضا کرتی تھی کہ ابا جان ہم تو لکڑیاں کاٹنے کے لیے آئے ہیں, کب لکڑیاں کاٹ. لکڑیوں کے کاٹنے کا بار بار وہ لڑکی تقاضا کرتی رہی, اور یہ گھڑا کھودتے رہے. جب اتنا ہو گیا تو پھر لڑکی کی طرف دیکھا, آنکھیں سرخ تھی. اب لڑکی کو سمجھ میں آ گیا کہ یہ گھڑا کسی اور کے لیے نہیں, میرے لیے. گھرے سے باہر نکل کر لڑکی کو اندر دھکا دیا. وہ لڑکی چلاتی رہی کہ میں کبھی لوٹ کر آپ کے گھر کی طرف نہیں آؤں گی, مجھے جنگل میں چھوڑ دے, یہاں کے شیر اور چیتے اور درندے مجھے پھاڑ کے کھا جائیں. خدا کے لیے میرے قتل کا گناہ آپ اپنے ذمے مت لیں. وہ صحابی کہتے ہیں, وہ لڑکی چیختی چلاتی رہی, عاجزی کرتی رہی, اور میں مٹی ڈالتا رہا, یہاں تک کہ اس کی آواز اس کی مٹی میں دب کے رہی. نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو ہے. وہ صحابی پھر بولتے ہیں کہ اللہ کے نبی, ایسی میں نے اپنی کئی لڑکیاں دفن کر دی. اسلام نے سب سے پہلا حق بتایا کہ لڑکیوں کو زندہ دفن نہ کیا جائے, ان کو باقی رکھا جائے, زندہ رکھا جائے. سورہ بنی اسرائیل میں فرماتے ہیں, وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُكُمْ وَإِيَّاهُمْ إِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ خِطْئًا كَبِيرًا. اپنی اولاد کو
مفلسی کی وجہ سے قتل نہ کرو، غربت کی وجہ سے قتل نہ کرو، جو اللہ تمہیں روزی دیتا ہے وہی اللہ ان کو بھی روزی دے گا. نحن نرزقكم وإياهم ان قتلهم كان خطئا كبيرا. اولاد کو قتل کرنا بہت بڑا گناہ ہے، صرف لڑکیوں کو نہیں کہا، حالانکہ پس منظر تو یہی تھا کہ لڑکیوں کو زندہ درگور کرتے تھے، لیکن سب کو کہا. ہمارے ملک نے اولاد کے حقوق پر منعقدہ کنونشن کے دستاویز پر دستخط کیا ہے. جس میں یہ بات کی ہے کہ ان کو زندہ رکھا جائے اور قانونی طور پر لڑکے کا وجود اس وقت سمجھا جاتا ہے جب وہ دنیا میں آ جاتا ہے. اسلام نے اس کو قابل احترام اسی وقت بنا دیا جب وہ مادر رحم میں قرار پاتا ہے. اس کا احترام کرنا، اس کو بچانا والدین کی، سرپرستوں کی اور پورے سماج کی ذمہ داری قرار. اب اس سے اندازہ لگائیں کہ اس معاملے میں شریعت کتنی حساس ہے. اور والدہ کا یہ اخلاقی حق قرار دیا کہ بچے کے پیدا ہونے کے بعد وہ دودھ پلائے. فرمایا والوالدات یرضعن اولادهن حولین کاملین لمن اراد ان یتم الرضاعه. مائیں اپنی اولاد کو دو سال تک دودھ پلائے. یہ ولادت، یہ رضاعت کی مدت ہے، رضاعت کی مدت دو سال ہے. اور اس پر رسرچ ہو چکی ہے کہ بچے کے لیے سب سے بہتر غذا ماں کا دودھ ہے. اور اسلام نے عملی طور پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اولاد کے ساتھ کیسے رہنا ہے وہ کر کے دکھایا. کتابوں میں لکھا ہے اور یہ حدیث کی بات ہے کہ ماں باپ اپنی اولاد کو ادب اور اخلاق سے بہتر کوئی عطیہ نہیں دے. یعنی ماں باپ کی طرف سے اولاد کو اگر کوئی سب سے زیادہ بہتر چیز ملتی ہے تو وہ اولاد کو ادب سکھانا ہے، تہذیب سکھانا ہے، شائستگی سکھانا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بوسہ لے رہے ہیں. اقرا بن حابس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا تو کہا کہ یا رسول اللہ، میرے 10 بیٹے ہیں، میں نے کسی کا بوسہ نہیں لیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اقرا، سن، جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف اپنی اولاد کے ساتھ رحمت اور شفقت اور نرمی کا معاملہ نہیں فرمایا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر میں جاتے تھے یا سفر سے واپس آتے تھے تو جو بچے آپ کے استقبال کے لیے شہر سے باہر نکلتے تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان بچوں کو اپنی سواری پر آگے اور پیچھے بٹھا لیتے. نرمی کا یہ معاملہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اپنی اولاد کے ساتھ تھا، دوسروں کی اولاد کے ساتھ. اور شریعت کا مزاج بھی یہی ہے کہ موقع محل دیکھ کر، بچوں کا مزاج دیکھ کر،
ان کے ساتھ نرمی اور سختی کا معاملہ کیا جائے. بے جا تشدد بے جا سختی بھی مناسب نہیں ہے. اور جس جگہ کچھ کہنے کی ضرورت ہو وہاں پر منہ کو بند رکھنا یہ بھی بہت بری چیز ہے. اس کی وجہ سے بچوں میں ضد آتی ہے. اس لیے جس جگہ بولنے کی ضرورت ہے وہاں ان کی تربیت کرنی چاہیے, وہاں بولنا چاہیے, شائستگی اخلاق اور ادب سکھانا چاہیے. اور بے جا تشدد مار پیٹ یہ بھی درست نہیں. اور اسلام نے بچوں کی تعلیم کے بارے میں اتنی زیادہ اہمیت دی ہے کہ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے بخاری شریف میں ایک باب قائم کیا ہے اور اس باب کے ماتحت یہ بات لائے ہیں کہ 5 سال کی عمر میں تعلیم حاصل کر لینی شروع کر دی جائے. تعلیم حاصل کرنا شروع کرنا ہے. اور یہ بات کہی جائے کہ اسلام جبری تعلیم کا قائل ہے تو اس میں کوئی جو ہے بجا, یہ بالکل بجا ہے, کوئی جھوٹ نہیں ہوگا. اس لیے کہ اسلام نے ہر مسلمان پر ضرورت کا علم حاصل کرنے کو فرض قرار دیا ہے. طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم و مسلم. اور ہم نے گزشتہ میں کہا تھا کہ علم کی تقسیم دینی علم اور دنیاوی علم سے نہیں ہے. علم کی تقسیم علم نافع اور علم غیر نافع سے. اگر دین کا علم نہیں ہوگا تو نہ اپنی دنیا وہ سنوار سکے گا نہ اپنی آخرت سنوار سکے گا. اور ذریعہ معاش کا علم نہیں ہوگا, جس کو تم دینی دنیاوی علم کہتے ہو, ذریعہ معاش کا علم نہیں ہوگا تو نہ وہ ایک عزت دار شہری کی زندگی گزار سکے گا اور نہ معاشرے میں کوئی اس کو عزت کی نظر سے دیکھے گا. دینی علم نہیں ہوگا تو اسے جائز اور ناجائز کا پتہ نہیں چلے گا. اور اگر اس نے تعلیم حاصل کی ہے کالج اور یونیورسٹی سے اور اس کو اپنا ذریعہ معاش اس نے بنایا ہے تو پھر ایک جائز طریقے سے ایک سماجی طریقے سے مال کے حاصل کرنے کا وہ جو ہے ذریعہ بنے گا. اور اگر جو ہے پڑھائی نہیں کی ہے تو دوسری جگہوں سے مال کے جس میں غیر سماجی اور غیر اخلاقی لائن جو ہوگی وہ سبب بن جائے. اور پھر تربیت کے باب میں ماں باپ کی اخلاق اور ادوار اور ماں باپ کی جو ہے تہذیب اور شائستگی کا اثر بچوں پر پڑتا ہے. میں آپ کو ایک واقعہ بھی سنانے والا تھا. شیخ عبدالقادر جیلانی نور اللہ مرقدہ وبرز اللہ مرجعہ کا, لیکن وقت ہو گیا کہ ان کے والد صاحب ایک عیب انہوں نے بھول سے کھا لیا, پاکے کی حالت میں کھا لیا تھا. اور پھر وہ جو ہے جس کا درخت تھا اس کے پاس جاتے ہیں اور اس سے معافی مانگتے تو کہتا ہے 12 سال تک میرے باغ میں خدمت کرنی پڑی. پھر 12 سال کے ختم پر کہتا ہے کہ میں معافی اس وقت دوں گا, وہ بھی بہت بڑے اللہ والے تھے جن کا باغ تھا, کہ میری ایک لڑکی ہے جو آنکھوں سے اندھی ہے, پاؤں سے لنگڑی ہے, ہاتھ سے لولی ہے, کان سے بہری ہے, اس سے نکاح کرنا پڑے. اس واقعے کو ذرا تفصیل کے ساتھ ان شاء اللہ آئندہ جمعہ میں عرض کریں گے. اور اس کے بعد ایک عبداللہ ابن مبارک رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ بھی اس کو بھی عرض کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم تمام کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور قرآن کریم کے جو ہیں لیے گئے ان اخلاق کے سبق کو یاد کر کے جو ہے اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ.